ਤੇ ਉਹ ਕਾਦੀਆਨੀਆ ਤੇ ਫਤਵਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ, ਪੜੋ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ। ਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਦਾ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੇਮ ਜ- ਸੇਮ ਹੈ। ਜਵੇਦ ਗਾਮਦੀ ਜੀ ਜੀ ਸਾਜ ਜੀ, ਉਹਦੀ ਨਵੀਂ जवेद गामदी की वीडियो, जवेद गामदी साहब की वीडियो आ गई है जनाब। सवाल किसी ने किया है कि कादियानियों के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं कि नहीं। तो जवेद गामदी साहब की पुरानी फितरत है कि वो तमाम हलाल और हराम को इकट्ठा करके पेश करते हैं। ये पुरानी आदत है उनकी, ये कोई नई आदत नहीं है। और ये जो मौकफ है ये कोई नया नहीं है उनका। और बड़ा इसके मुतल्लक दोस्तों ने मुझसे सवाल किया है कि ये वीडियो आई है जिसमें जवेद गांधी साहब कह रहे हैं कि कादियानियों के पीछे नमाज जायज़ है, तो इसके बारे में अपना मौक़िफ़ भी दें आप। तो इसके मुतल्लक गुजारिश ये है कि पहली तो बात ये है कि ये कोई जवेद गांधी का ये कोई नया मौक़िफ़ नहीं है, ये इसका बहुत पुराना मौक़िफ़ है। ये समझ ले कि जब से जवेद गांधी साहब ने समझ ले कि स्टैंड लिया है सोशल मीडिया के ऊपर, उस वक्त का मौक़िफ़ है इनका, ये कोई नया मौक़िफ़ नहीं है। तो वो तो शुरू दिन से ही कह रहे हैं कि कादियानी जो हैं वो हमारे भाई हैं, बस उनको थोड़ी सी गलत फहमी हुई है। और यही मौक़िफ़ जवेद गामदी को फॉलो करते हुए इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी का भी है, और सेम दोनों का एक मौक़िफ़ है। और ये नमाज वाली बात, कादियानी तेरी भैन दे यार ने। अच्छा एक मिनट, पीएम साहब बात करते हैं। तो ये इंजीनियर मिर्जा साहब जो हैं वो मिर्जा जवेद गामदी साहब को फॉलो करते हुए वो ही मौक़िफ़ उनका यानी सेम है। तो बहरहाल कादियानियों की अपनी नमाज नहीं होती तो उनके पीछे जो खड़े होकर नमाज पढ़ते होंगे उनकी कैसे हो सकती है, उनकी जब अपनी नहीं होती। जैसे ये पीएम कादियानी साहब तशरीफ लाए, इनसे अभी पूछ लेते हैं, और अभी हम इनसे दरियाफ्त करेंगे कि आया इनकी नमाज होती है कि नहीं होती और ये किस तरीके नमाज पढ़ते हैं। जी पीएम साहब जनाब। तेरे को कुत्ती शाह तेरे को की इख्तियार है किसी दी नमाज हुंदी है या नहीं हुंदी, या कोई किंज पढ़दा नहीं या नहीं, किस तरह पढ़दा है? मैं नहीं ये नहीं कह रहा। या अच्छा किसी उर्दू में इंसान बात को करें कोई जरा थोड़ी सी, इख्तियार है क्योंकि लोगों को ना वो किसी फिर दी इबादत दे बारे पंजाबी च समझ गलत नहीं गल आती। करनी? नहीं गलत बात कब की, अभी तो की नहीं मैंने बात, नहीं अभी तो आपके कोई अच्छा बात नहीं है। लोगों को पंजाबी नहीं होती, मैं चलो उर्दू च कर देना। आपके पास कौन सा इख्तियार है कि किसी मजहब को कहना कि ये गलत है, इसकी इबादत नहीं है? क्या मैंने कब आपने कहा इबादत है, को क्या मैंने अभी तो ये कहा है कि आप नमाज कैसे पढ़ते हैं। अभी आप आप बकवास जरा कर थोड़ा सा रहे थे बता दें कि कि इस तरीके कादियानी से हम की नमाज पढ़ते। इबादत नहीं होती। अब मैं आपको बताऊं कि सुने जरा पीएम साहब जरा रुके। ये रूहानी खजाइन जिल्द 21 है, सफ़ा 192 के ऊपर, और जमीमा बराहीन अहमदिया हिस्सा पंजम के अंदर मिर्जा कादियानी कहते हैं। और ये वो ही बराहीन अहमदिया है जिसके बारे आपका मिर्जा कादियानी मसीह मऊद कहता मिर, था कि ये किताब मिर्जा मुझे इल्हाम मिर, हुई है। मिर्जा या तेरी सुन तो पप्पी दा लेना, तेरी बात तो पप्पी पूरी दा करने यार देना, बात तो पूरी करने देना, भैन बात तो पूरी यक्का करने दें। कुत्ती शाह तेनों खरे मुफ्ती केस भैन के लौड़े ने बनाता तू तेरी औकात। अब चले बात तो करने देना, बात तो करने देना, गालियां निकाल लीजिएगा आप अभी सुन। बकवास अब अपनी वो ये बंद कहता है कर कि ला ये खोती बराहीन दे अहमदिया ये बच्चे। किताब मुझे नाजल हुई है, मुझे इल्हाम हुई है, मेरे खुदा ने मुझे बताया है, और ये किताब मैंने नहीं लिखी, ये मिर्जा कादियानी कहता है। और ये तेरी वही लंड बराहीन भैन अहमदिया है यक्का के जिसके बारे में मिर्जा कादियानी ने कहा था कि मैं 50 किताबें लिखूंगा, और 5 किताबें 25 सालों के अंदर लिख के मिर्जा कादियानी ने कहा कि 5 और 50 में सिफर का ही फर्क है, तो लिहाजा वो जो पैसा मैंने तुम लोगों से लिया था तेरी तनख्वाह वो वधी हजम है हो कि गया। नहीं? हाँ जी, और वो मैंने अपने तेरी जाती मसारफ के अंदर खर्च कर ली है। तो ये वही तेरी किताब तनख्वाह है। अब उसके अंदर, वधी यार गवर्नमेंट सुन तो लेना, उसके अंदर ये नमाज कौन का तरीका बता रहा है, एक पूरा सफा है, ये पूरा सफा अव्वल से लेके आखिर तक आप पढ़ के देख ले, ठीक है।
اس صفحے کا پہلا جو لفظ ہے وہ ہے مکروہ ہیں، یہاں سے شروع ہو کے وہ آخری ہے لفظ ہے وہ اندر گرنا اس بات کو مستلزم نہیں۔ یہاں ٹی تک شرٹ آپ پڑھ کے دیکھ لیں، اور اس کا خلاصہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ مرزا قادیانی نے تم لوگوں کو نماز پڑھنے کا طریقہ یہ بتایا ہے کہ جب نماز کے لیے ایسے کھڑے ہو، اللہ اکبر، ایسے ہاتھ باندھ لو، ٹھیک ہے؟ تو جب ہاتھ باندھ لو تو اس وقت تم نے توجہ کرنی ہے کہ تمہارے سامنے فرض کر لیتے ہیں کہ تمہاری بیٹی کی شادی ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو تمہارا جو داماد ہے وہ تمہارے سامنے ہی تمہاری بیٹی کے ساتھ وہ جمع کر رہے، ہم بستر ہو رہے، چلے گئے آپ، چلے گئے، ایسے نہ کریں، واپس آئیے اور بات کریے، ٹھیک ہے؟ تو وہ تمہارا داماد تمہاری بیٹی کے ساتھ وہ گیم کرتا ہے، جمع کرتا ہے، انٹرکورس کرتا ہے، وہ کام کرتا ہے جو ہر میاں بیوی کرتے ہیں۔ تو وہ جس طریقے سے جب انٹرکورس کرے گا تو مرد کا نطفہ تمہاری بیٹی کے رحم کے اندر ایسے گرے گا، پچکاری مارے گا، تو وہ جو اس کو مزہ آئے گا تمہاری بیٹی کو اور تمہارے داماد کو، تو ویسا مزہ تمہیں نماز کے اندر آنا چاہیے، اور اس کو کہتے ہیں خشوع اور خضوع، یعنی نماز کو خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ پورا صفحہ میں نے خلاصہ بتا دی ہے۔ تو امید تو یہی ہے کہ تم بھی پی ایم قادیانی مربی صاحب، تم بھی ایسے ہی نماز پڑھتے ہوگے، اور دنیا کا ہر قادیانی ایسے ہی نماز پڑھتا ہے، کیونکہ مرزا قادیانی نے یہ بتایا ہے، اور یہ مرزا قادیانی کو کس نے بتایا ہے؟ مرزا قادیانی کے خدا نے بتایا ہے کہ نماز ایسے پڑھنی ہے۔ اب جوید گامدی صاحب کی طرف واپس آتے ہیں۔ جوید گامدی صاحب نے جو کہا ہے قادیانیوں کے پیچھے نماز جائز ہے، کوئی مسئلہ نہیں، تو اب جوید گامدی صاحب اور جوید گامدی صاحب کے حواریوں سے ہمارا سوال ہے کہ وہ جو قادیانی امام آگے کھڑا ہے وہ تو جناب نماز ایسے پڑھ رہا ہے جو جیسا طریقہ میں نے ابھی بتایا ہے، رپیٹ نہیں میں کرتا، تو بہرحال یہ طریقہ ایک بتا دیے، وہ ایسے پڑھ رہے ہیں۔ اب یہ جو پیچھے کھڑے ہیں جو قادیانی امام کے پیچھے، تو جوید گامدی صاحب ہی بتائیں کہ وہ بھی ایسا مزہ اور ایسی خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھیں گے کہ نہیں؟ یقینی سی بات ہے کہ امام جیسا امام ہوگا مقتدی بھی پھر ویسے ہی ہوں گے، اور مقتدی جس امام کی اقتداء کر رہے ہیں تو وہ بھی ویسے ہی خشوع اور خضوع کے ساتھ ہی نماز پڑھیں گے۔ تو یہاں پر بڑے سوالات قائم ہوتے ہیں کہ جوید گامدی صاحب جب یہ فتویٰ دے رہے ہیں تو پھر جوید گامدی صاحب نے بھی کبھی کسی قادیانی کے پیچھے نماز پڑھی ہوگی، اور یقیناً پڑھی ہوگی، کیونکہ قادیانی مربی انصر رضا ان کے پاس اکثر آتا جاتا ہے، اور رضی مربی بھی ان کے پاس آتا جاتا ہے، اور بڑے بڑے قادیانیوں کے مربیان آتے جاتے ہیں، تو جب نماز کا وقت ہوتا ہوگا تو یہ ان کے پیچھے نمازیں پڑھتے ہوں گے۔ تو جوید گامدی صاحب نے بھی یہ پورا سین اور اس کا مزہ لیا ہوگا، لازمی لیا ہوگا، اسی وجہ سے جوید گامدی صاحب یہ دعوت لوگوں کو دے رہے ہیں کہ جیسا مزہ میں نے لیا ہے کہ نماز کے اندر دو مزے ہیں، 2 in 1، نماز کی نماز اور اپنی بیٹی کے ساتھ جو دماد ان کا ہے جوید گامدی صاحب کا، وہ جیسے انٹرکورس کر رہا ہے اس کو مزہ آ رہا ہے جوید گامدی صاحب کی بیٹی کے ساتھ، ویسا مزہ وہ نماز کے اندر لے رہے ہیں۔ تو اسی وجہ سے تو وہ پھر جناب فرما رہے ہیں کہ لوگو تم بھی پڑھو، قادیانیوں کے پیچھے نماز پڑھو اور مزے لو۔ تو بہرحال میں اسلامی موقف اب بتا دوں کہ یہ حرام ہے، ناجائز ہے، اور کئی حالتوں میں یہ کفر بن جائے گا، بندہ کافر ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسلام کے اندر تو ان چیزوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور کوئی
سمجھ لیں کہ اس قسم کی خرافات کو کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو سوچ لیں، اب جو جوید گامدی صاحب کے پیچھے چلنا چاہتے ہیں تو وہ ان کی مان کے پھر جو انجام ہوگا وہ ان کی گول گردن پہ۔ وہ قادیانی مربی صاحب چلے ہی گئے ہیں، اب کسی اور کو اٹھا لیں، ندیم صاحب کوئی ہے تو۔ السلام علیکم بھائی جان۔ شیر محمد صاحب ہیں۔ جی وعلیکم السلام۔ بھائی جان جڑا تھوڑا گل ہے نا مجھے اتنی پسند ہے نا کہ وہ گل تو ٹھیک ہوگی پر مرزا کیویں اتنے سچا ثابت ہوئے گا؟ سبحان اللہ، جڑا سٹائل ہے تھوڑا مجھے بہت پسند ہے۔ ساری گلاں ہو گئی پر مرزا سچا کیویں ثابت ہوئے گا؟ بس وہ سچا ایسے ہی ثابت ہوتا ہے نا، وہ تو نمازیں نہیں وہ جب گلاں ایسی کرتے پڑھیں رہتے ہیں گے۔ نا، تمہیں گالاں کڈتے ہیں نا لوگ، تو تسی کہتے ہو ٹھیک ہے ساری گل ہوگی، لیکن اے نہ کی کریے؟ اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں۔ ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں۔